سامعین حضرات السلام علیکم، میں ایک باری پھر تھارا سامنے مخاطب ہوا اپنا یوٹیوب چینل چناب ویلی فین کلب ماں۔ امید ہے تم چینل نا سبسکرائب کریں گا، شیئر کریں گا اور لائک کریں گا۔ آج کی ویڈیو ایک بہت ہی خاص ویڈیو ہے، کچھ بزرگوں کی یاد ماں اور کچھ ساتھیوں کی یاد ماں، جڑا اس دارے فانی تے رخصت کر گیا ہوئے ان کی یاد ماں بہت ہی ایک دکھیا ویڈیو لے گیا حاضر ہوا۔ ویڈیو نہ دیکھ لیتا ہوں۔ اللہ پکھنوں بھی رون دے آدم۔